نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتوں پر اللہ کی قسم کھائی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد نصلی علی رسول الکریم، اما بعد۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دو کاموں پر خوشخبری اور ایک کام پر اللہ کی قسم کھا کر ڈرایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین باتوں پر میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں۔ نمبر ایک، صدقہ دینے سے آدمی کا مال کبھی کم نہیں ہوتا۔ نمبر دو، اپنے اوپر ہونے والے ظلم پر اگر کوئی شخص صبر کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ فرما دیتا ہے۔ نمبر تین، جو آدمی لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے، اللہ تعالیٰ اس پر غربت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں اللہ کے راستے میں خوب خرچ کرنے اور ظلم ہو تو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کبھی اللہ کے سوا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔